सब रूहे ईमान नूरे रमजान नूरे रमजान। आपको एक बार फिर से हम खुशामदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं नूरे रमज़ान और हमारा एक बड़ा इंटेलेक्चुअल एक सेशन होता है जहाँ हमारे उलमा हमारे साथ होते हैं। तो आज जो है इमाम हसन का जश्न हम लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं, मना रहे हैं और मुबारकबाद एक दूसरे को दे रहे हैं। और बड़ी एक ख़ास चीज़ ये है कि इमाम हसन की सखावत जो कि हमेशा से ही एक मिसाल है, उसके ऊपर कोई रोशनी डालें आप सुरवदी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अपनी तरफ से तमाम उम्मत मुस्लिमा को शहज़ादा कौनैन की विलादत के दिन पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। सैयदुल अस्क़िया राकिब दोश मुस्तफ़ा, सैयदुल अस्क़िया राकिब दोश मुस्तफ़ा, उस हसन इब्न हैदर पे लाखों सलाम। सुभान अल्लाह। इमाम हसन पाक के बारे में क्या कहने, जिनकी सूरत मुस्तफ़ा है, क्या कहने, जिनकी सीरत मुस्तफ़ा है, जिनकी अल्लाह। अदाए मुस्तफ़ा है, जिनकी सखाए मुस्तफ़ा है, जिनका कलाम मुस्तफ़ा है, जिनका चलना मुस्तफ़ा है, जिनका बैठना मुस्तफ़ा है, जिनकी इबादत मुस्तफ़ा है, जिनकी मुस्कुराहट मुस्तफ़ा है, जिनका इशारा मुस्तफ़ा है, जिनकी क़ुबा मुस्तफ़ा है, जिनका लिबास मुस्तफ़ा है, और जिनकी सवारी दोष मुस्तफ़ा है। वो हुसैन, वो हसन पाक, क्या कहने उनके कि जिनकी विलादत हो खुद रब खुशियां मना रहा हो। सुभान अल्लाह। विलादत का दिन है, अल्लाह फरमाता है जिब्रील जल्दी से जा, मेरे महबूब को खुशखबरी और बिशारत दे के आ। क्या महबूब मुबारक हो आपको अल्लाह ने हसीनो जमील बेटा अता फरमा दिया है, नाम उसका हमने शबर रखा है, आपने उसका नाम हसन रखना है। वो कितनी अजीम हसन पाक हैं कि जिनकी विलादत होती है तो आसमान के फरिश्ते जश्न मना रहे होते हैं। हम तो खैरात लेने के लिए बैठे हैं ना, उनकी आमद की खैरात ले रहे हैं, लेकिन उस दिन वो कैसा मंजर होगा, कैसा समा होगा। अली के घर के अंदर, मौला अली के घर के अंदर, खातून जन्नत के चमन के अंदर, आपकी आगोश के अंदर हसन पाक की जब विलादत हुई होगी तो आसमान के फरिश्ते जश्न मना रहे होंगे, और जन्नत की हूरें जश्न मना रही होंगी, जन्नत का हुस्न नाज कर रहा होगा, और इधर मुस्तफ़ा की कचहरी के अंदर जिब्रील उतर कर कह रहे होंगे या रसूल अल्लाह कुर्बान जाएं आपकी शान पर, अल्लाह ने आपको वो बेटा अता फरमाया है, वो बेटा अता फरमाया है, नवासे की बात नहीं है, वो बेटा अता फरमाया है। जिस बेटे ने आपकी उम्मत के अंदर सुलह की पहली ईंट रखनी है, वो मुस्लिह आज़म होगा, वो मुस्लिह आज़म होगा। आपकी उम्मत के तफर्रक़ात को मिटाने वाला होगा, आपकी उम्मत के इफ्तराक़ात को ख़त्म करने वाला होगा, अंदर दिलों की रंजिशें मिटाने वाला होगा। ऐसा बेटा आ रहा है कि जिसको देखने वाला देख कर कहेगा कि मैंने मुस्तफ़ा को देखा है, जिसको देख कर देखने वाला कहेगा कि मैंने महबूब खुदा को देखा है। उनकी गुफ्तार ऐसी होगी कि जब कलाम करेंगे तो उनकी कलाम से खुशबू मुस्तफ़ा आएगी, उनकी ज़ुबान ऐसी होगी कि जब ज़ुबान हिलेगी तो उससे खुशबू मुस्तफ़ा आएगी, जब वो नमाज पढ़ेंगे तो उनकी नमाज से खुशबू मुस्तफ़ा आएगी, जब वो दुआ करेंगे तो दुआ के अंदर से खुशबू मुस्तफ़ा आएगी। वो ऐसे हुस्न वाले हसन होंगे, वो ऐसे हुस्न वाले हसन होंगे कि जिनको देखने वाला देखकर हुस्न यूसुफ को भूल जाएगा, बल्कि हुस्न जिसका सदका बन जाए, सदका बन जाए। और सब कुछ उनके दर की खैरात है, सब कुछ उनके दर की खैरात है। इमाम हसन के क्या कहने हैं। सहाबा कराम अलैहिम रिज़वान फरमाते हैं हम देखा करते थे इमाम हसन पाक जब छोटे होते सरकार के साथ नमाज के अंदर, सरकार के साथ नमाज के लिए तशरीफ़ लाया करते थे, और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में जाते, हसन पाक आपकी पुश्त पर बैठ जाते, और नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको उठाया नहीं करते थे, आपको उठाया नहीं करते थे। कभी कभी सरकार आहिस्ता आहिस्ता नाजों के साथ उठते थे, इस अंदाज में कि हसन पाक जमीन पर प्यार से बैठ जाते थे। अम्मा फातिमा कहती थी बेटे हसन आपको मालूम नहीं वो सैयदुल अंबिया हैं, वो रहमते दो जहां है, वो खातिमुल अंबिया हैं। आप उनकी पुश्त पर सवार हो जाते हैं, आपकी वजह से सजदे तवील हो जाते हैं। अर्ज करते थे अम्मा क्या हुआ, नाना हमारे लिए सजदे तवील करते हैं तो हमने उनके दीन के लिए सब कुछ कुर्बान कर दिया है। वो हसन मुश्तबा राकिब दोश मुस्तफ़ा, उनकी सखावत के क्या कहने,
کیا کہنے سخاوت کے. آپ اپنے گھر میں تشریف فرما ہے, ایک شخص آتا ہے, وہ آ کر آپ کے خاندان کو آپ کو نعوذ باللہ برا بلا کہنا شروع کر دیتا ہے. اللہ آپ دیکھتے ہیں تھوڑی دیر کے بعد فرماتے ہیں پیاس تو نہیں لگی ہے, کیا بات, یہ تمہاری کیا بات, پیاس تو نہیں لگی ہے. وہ اور تیز اٹھتا ہے, وہ اور بھڑک اٹھتا ہے. آپ فرماتے ہیں بھوک تو نہیں لگی ہے, وہ اور بھڑکتا ہے. آپ غلام سے فرماتے ہیں کہ اندر سے جاؤ سونے اور چاندی کی اشرفیاں لے آؤ, جتنی بھی پڑی ہیں سب کے سب لے آؤ. وہ لے آتا ہے. آپ وہ ساری اشرفیاں اس برا بھلا کہنے والے کو عطا فرما دیتے ہیں. فرمایا یہ لو, یہ تمہاری ضرورت تھی, ضرورت کے تحت آئے تھے, ہم نے تمہاری ضرورت پوری کر دی. وہ شرم سے پانی پانی ہو جاتا ہے. وہ کہتا ہے امام پاک میں تو اتنا برا ریئیکٹ کر رہا تھا, میرا کردار تو اتنا سخت تھا, اور آپ اتنی محبت اور سخا کا اظہار کر رہے ہیں. تو میں وہ تمہاری تربیت کا انداز ہے, یہ ہماری تربیت کا انداز ہے. وہ تمہارے در کی انداز ہے, یہ ہمارے در کا انداز ہے. وہ تمہاری مہمان نوازی ہے, یہ ہماری مہمان نوازی ہے. وہ تمہاری ادائے خاندان ہے, یہ ہماری ادائے خاندان ہے. وہ حسن پاک جن کی شان کے کیا کہنے. ایک مرتبہ کھجوروں کے باغ میں نے اس باغ کو دیکھا ہے, زیارت کی ہے. وہ باغ تو اصل میں نہیں ہے نا, اس کی نسل موجود ہے اسی مقام پہ کھجوروں کے باغ. وہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام آپ کے جو گھر مبارک مدینہ طیبہ میں موجود, اس کے بالکل سامنے باغ تھا. اب وہ انہوں نے گرا دیا ہے, وہ ختم کر دیا ہے. وہ میں نے اس باغ کو دیکھا, ایک دوست لے گئے, میں بڑی تلاش میں تھا. میں نے حدیث مبارکہ پڑھ رکھی تھی کہ دونوں شہزادے کھجوروں کے باغ میں کھیل رہے ہیں. امام حسن پاک بھی ہیں, امام حسین پاک بھی ہیں, دونوں عالی مقام کھیل رہے ہیں. تو حسین پاک اپنے بڑے بھائی سے کہتے ہیں بھائی میں نے یہ کھجور کھانی ہے, جو درخت پر کھجور لگی ہے, میرا دل چاہتا ہے کھجور کھاؤں. امام حسن پاک نے بھائی کی طرف دیکھا, اور بڑے بھائی کا دل باپ کی مانند ہوتا ہے. آپ نے امام حسین پاک کی چہرے کی طرف دیکھا اور دیکھ کے فرماتے ہیں اے حسین تیری خواہش پہ قربان جاؤں, ٹھہر جاؤ, ابھی کو وسیلہ تلاش کرتا ہوں, وہ رسہ تلاش کرتا ہوں, کھجور کے درخت پہ چڑھتا ہوں. ابھی یہ سوچ رہے ہیں, رب نے جبریل کو کہا جبریل جلدی کر میرے محبوب کے شہزادوں کی یہ خواہش کہیں حسرت میں نہ بدل جائے, اس کھجور کے تنے سے خوشوں کو اتار کر جڑ میں لگا دے, تاکہ کائنات کو پتہ چل جائے کہ حسن و حسین اس کائنات کے محتاج یا پھل کے محتاج نہیں, پھل تو خود ان کے در کا محتاج. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. وہ حسن مجتبیٰ ہیں جن کے کیا کہنے, جن کے کیا کہنے, وہ حسن مجتبیٰ ہیں جن کے کیا کہنے. بات چیت کا سلسلہ جاری و ساری ہے, ہمیں لینی چھوٹی سی بریک. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں نور رمضان, ہمارے ساتھ رہیے گا. اللہ تیرا ہے احسان, روز نمازیں اور قرآن ہے یہ سب روح ایمان. نور رمضان, نور رمضان, نور رمضان. خدا کی پہچان بن کے جب سے مجھے تعارف ہوا حسن کا. خدا کی پہچان بن کے جب سے مجھے تعارف ہوا حسن کا. سمجھ میں آنے لگا ہے تب سے مجھے بھی کچھ خدا حسن کا. سمجھ میں آنے لگا ہے تب سے مجھے بھی کچھ خدا حسن کا. اور بطول عذرا کی گود میں جو نزول جب کر چکا حسن کا, تو علی کے ہونٹوں سے کام
خدا نے بوسہ لیا حسن کا، علی کے ہونٹوں سے کام لے کر خدا نے بوسہ لیا حسن کا، اور علی کے پہلے واسطے پر خدا نے سن لی جو بات میری، علی کے پہلے واسطے پر خدا نے سن لی جو بات میری، تو میں نے اگلی دعا کی خاطر بچا لیا واسطہ حسن کا، تو میں نے اگلی دعا کی خاطر بچا لیا واسطہ حسن کا، اور ابھی چراغوں کا سلسلہ تو جناب مہدی تلک چلے گا، ابھی چراغوں کا سلسلہ تو جناب مہدی تلک چلے گا، ابھی تو زغارہ کے گھر میں روشن ہوا ہے پہلا دیا حسن کا، ابھی تو زغارہ کے گھر میں روشن ہوا ہے پہلا دیا حسن کا، خدا کی پہچان بن کے جب سے مجھے تعارف ہوا حسن کا، سبحان اللہ سبحان اللہ، سید پروین کاظم، بہت اچھا پڑھا آپ نے، شکریہ کب سے شوق تھا؟ بس شروع سے ہی تھا ایسے ہی، بس سب کو دیکھ دیکھ کے، خاص طور پہ جناب میر حسن میر شاید آپ نے سنا، جی بالکل، ان کو خاص طور پہ دیکھ دیکھ کے ایسے ہی بس اچھا شوق تھا شروع سے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت خوش ہوئی آپ آئے، اپنے وقت نکالا اور ہمیں جوائن کیا یہاں پہ، اور ہمیں اسی طرح سے آپ چاہتے ہیں کہ آپ اسی طرح پڑھتے رہیں اور کراتے رہیں۔ بات علامہ صاحب کی طرف آئیں، ذرا علامہ صاحب سے ڈسکشن کو آگے بڑھائیں۔ علامہ صاحب، سخاوت کا اس میں انہوں نے تو ذکر کر لیا، اور بہت کچھ ہے ایسے جو کہ ہم یہاں پہ ذکر کرتے ہیں، جا کے ہمیں لگتا ہے کہ الفاظ تھوڑے پڑ جاتے ہیں، کہ شام میں کچھ اور کچھ ایڈ کرنا چاہیں آپ، کیا کہنا آپ چاہیں وہ گے؟ بھی ذکر کریں جس طرح انہوں نے صلح کا پیغام بھیجا تھا جی میں جب دو فوجیں آپس میں عرض کرتا ہوں، ٹکرا رہی تھیں۔ سرکار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہلے فضائل دو سے حاصل گفتگو ہو چکی، جناب امام حسن علیہ السلام ایک بڑا اہم نقطہ ہے جو سمجھنے کے لیے جناب حسنین کریمین کی جو شرعی حیثیت ہے جی وہ صرف یہ نہیں ہے کہ وہ رسول اللہ کے بیٹے ہیں، نواسے ہیں، جی وہ خود آئمہ ہیں، خود امام ہے، کیا بات؟ معصوم ہے، طاہر ہے، طاہر۔ طیب ہے، ہر گناہ سے پاک ہے، کیا بات؟ نجاست اس خاندان کے قریب جانے کا سوچ بھی نہیں سکتی۔ یعنی جو بھی سرکار امام حسن علیہ السلام اور سرکار امام حسین علیہ السلام زندگی میں کوئی بھی جو فعل کریں گے وہ اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے مطابق ہوگا۔ کے لیے بھی سرکار امام حسن علیہ السلام جو ہے وہ ایسا فعل نہیں کریں گے جو اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے مطابق نہ ہو، چونکہ منیت رسول اللہ ہے، لہٰذا سرکار امام حسن علیہ السلام
की जो फतह है, इसे यूं कहें कि मैं जुमला कहना चाहता हूं, हुजूर के कलम की फतह को हसन कहते हैं, हुजूर के जहाद की फतह को हुसैन कहते हैं। यानी जो रसूलुल्लाह के कलम का वारिस है, जो रसूलुल्लाह की हिकमत का वारिस है, वो मेरे मौला इमाम हसन अलैहिस्सलाम है। कोई इख्तिलाफी गुफ्तगू ने हमेशा मोहब्बत से गुफ्तगू करते हैं और करनी चाहिए, उम्मत मुस्लिमा को मिलाना चाहिए, लड़ाना नहीं चाहिए। लेकिन मैं दस्तबदस्ता गुजारिश करूंगा, हाथ जोड़ के करूंगा कि देखिए, कभी भी आइमा अहले बैत को हुकूमत में ना लें। हुकूमत बहुत छोटी चीज है, छोटी चीज, हुकूमत इनके गुलामों के कदमों से भी मफजूल है। आले मोहम्मद हुकूमतों के मोहताज नहीं, हुकूमत इनके गुलामों के कदमों के नीचे रहती है। क्या बात है। ये मंसूब मिन अल्लाह है, इमामत मंसूब मिन अल्लाह है, नबूवत मंसूब मिन अल्लाह है, विलायत मंसूब मिन अल्लाह है, खिलाफत मंसूब मिन अल्लाह है। ये जितने मनसब हैं ये अल्लाह की तरफ से है, ये इंसान नहीं बना सकते। यानी कोई इंसान मिलके किसी को नबी नहीं बना सकता, इंसान मिलके किसी को इमाम नहीं बना सकते, इंसान मिलके किसी को वली नहीं बना सकते। ये सब मनसब इलाहिया है, अल्लाह देता है और अल्लाह उन्हें अता करता है जो साहिब दुरूद होते हैं, जो साहिब दुरूद होते हैं, जो गुनाहों से पाक होते हैं, जिनमें तमा नहीं होता, जिनमें लालच नहीं होता, जो साहिब किरदार होते हैं, साहिब इक्तदार नहीं होते। और मैं एक जुमला हदिया करना चाहता हूं साहब आपके तवस्सुल से पूरे आलम इस्लाम तक। देखिए, किरदार और इक्तदार में क्या फर्क है। अगर गुलाम, जुमला सुनेगा, अगर गुलाम हादसाती तौर पर इक्तदार में आ भी जाए तो इख्तियार में नहीं आ सकता। ज़ाहिरी तौर पर अबू जहल के पास मक्का का इख्तियार होता है, इक्तदार होता है, मगर चांद तोड़ना मेरे रसूल का इख्तियार। वो गुलाम है, वो गुलाम में रहकर मिंबर पर नाउजुबिल्लाह तख्त पर बैठकर भी गुलाम होते हैं, क्योंकि ज़हनी आजादी सिर्फ अल्लाह अता करता है, जिस्मों की आजादी नहीं होती। इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम ने हुकूमत को ठुकराया है, हुकूमत को छोड़ा है। क्या बात, क्या बात, क्या बात। वक्त हुकूमत के मोहताज नहीं है। इमाम कभी हुकूमत के लिए हाथ नहीं बढ़ाते। इमाम तो वो होते हैं जो अल्लाह और उसके रसूल के दीन को आगे पहुंचाने के लिए अपने सर दे देते हैं। याद रखिए, इक्तदार में सर झुकते हैं और किरदार में दिल झुकते हैं। आले मोहम्मद दिलों के मालिक हैं, आले मोहम्मद की हुकूमत दिलों पे होती है, पे होती है। आज देखें, यजीद आकर मिट गया, उसकी कब्र का निशान भी नहीं है। हुसैन का और क़यामत तक जिंदाबाद। बेशक यजीद था, हुसैन है। हाँ, यजीद था, हुसैन है, हुसैन रहेगा। इमाम हुसैन का इक़्तिदार रूहों पर है, इमाम हसन का इक़्तिदार रूहों पर है। इमाम हसन अलैहिस्सलाम जो है वो मिनियत रसूलुल्लाह है, वो फर्जंदे जनाब अली अलैहिस्सलाम है। मुझे एक जुमला याद आ गया सरकार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से, बेटा, जब किसी ने कहा था कि जी इतने लोगों ने यजीद की बैत कर ली, नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, हिकमतन मेरे मौला ने फरमाया, जिन्होंने बैत की क्या उनकी रगों में अली का खून है? खून ने खून की बैत की है, जिनके लोगों में अली का खून है वो कभी बैत नहीं करते। उम्मत पे वाजिब है आले मोहम्मद की बैत करे, आले मोहम्मद पे वाजिब नहीं है वो उम्मत की बैत। वाह वाह वाह, बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। कोई ऐसा वाकया बड़ा सबक आमोज हो मुस्लिम उम्मा के लिए? हाँ, सरकार इमाम हसन अलैहिस्सलाम, जैसे अल्लामा साहब ने फरमाया, आप सर से लेके पांव तक खुल के जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्वीर है। आपने एक दिन कहा, बैठे थे महफिल में, तो आपने फरमाया किसी सखी की बात सुनाओ। तो एक बंदा खड़ा हुआ, उन्होंने कहा सरकार हातिम बिन ताई बहुत सखी गुजरे। आपने कहा मसलन उनकी कोई सखावत का वाकया? ये नहीं कि इमाम जानते नहीं है, हुज्जत तमाम कर रहे थे। तो उन्होंने कहा कि जी उसके 40 दरवाजे थे, तो 40 दरवाजों से साइड लेता था और उसे ये नहीं कहा जाता था कि तुम पिछले दरवाजे से ले चुके हो, आप क्यों ले रहे हो? तो मेरे मौला ने फरमाया किसी सखी की बात सुना। हाँ सरकार, ये है कि वो 40 दरवाजों से कारी जवेद साहब लेता था। आपने फरमाया एक ही दरवाजे से इतना क्यों नहीं दे देता था कि दूसरे दरवाजे पे जाना ही ना पड़े। एहसान करो अदल के साथ, किसी को झुकाओ नहीं। इस खानवादे ने जब भी सखावत की है, मोहब्बत के साथ की है, किसी के दिल शिकने की है, बगैर सखावत की है और इज्जत दे के की है। क्या बात है, मैं इन्हीं की बात को आगे बढ़ाता हूँ। हातिम ताई का पोता आया, ठीक है, उसने आके अपने दादे की सखावत का बड़ा इजहार किया। जैसे किबला फरमा रहे थे कि उसके इतने दरवाजे थे, इमाम पाक बैठे हैं, उसने आके कहा कि मेरे दादे की ये शान है, एक दरवाजे से साइड लेता था
پھر اس کو ضرورت پڑتی دوسرے دروازے پر پھر پہنچ جاتا, ٹھیک ہے, پھر اس کی ضرورت پوری نہ ہوتی تیسرے پر پہنچ جاتا, پھر ضرورت پوری نہ ہوتی چوتھے پر, ایون کے سارے دروازوں سے خیرات لیتا, ٹھیک ہے, اور اسے ہر دروازے سے خیرات ملتی تھی. امام علی مقام فرماتے ہیں اچھا اس کا ہاتھ پکڑا, فرمایا آج میں تجھے ایک ایسے سخی کا دروازہ دکھاتا ہوں جس کا ایک ہی دروازہ ہے, سبحان اللہ, اور اس دروازے سے جب فقیر داخل ہوتا ہے, منگتا داخل ہوتا ہے, ایک مرتبہ وہ فقیر بن کے داخل ہوتا ہے, جب باہر نکلتا ہے فقیر نہیں ہوتا, وہ داتا داتا ہو جاتا کیا ہے. بات, کیا بات, کیا بات, مدینہ تو لے فرمایا اتنا بڑا دروازہ ہے جس سے بھیک لینے والا جاتا ہے تو پھر دوبارہ اسے مانگنے کی حاجت نہیں ہوتی. اور امام حسن پاک کی شان تو یہ ہے نا, ہمارے دروازے پر کوئی مانگنے کے لیے آئے تب ہم خیرات دیتے ہیں, بالکل ٹھیک ہے, کوئی جھولی پھیلائے تب ہم اس کی ضرورت کو پورا کرتے ہیں. مگر ان کی شان یہ تھی کہ راستے سے گزر رہے ہیں اور نگاہ پڑ گئی کسی غلام پر, سبحان اللہ, سبحان اللہ, محتاج پر, ضرورت مند پر نگاہ پڑ گئی, محسوس کیا اس کو ضرورت ہے, خود سے چلے گئے اس کے سبحان پاس. اللہ, کیا بات, آپ ایک مرتبہ راہ سے گزر رہے, دیکھا کہ حویلی کے اندر ایک حبشی غلام بیٹھا ہے, ٹھیک ہے, روٹی کھا رہا ہے, ایک نوالا خود کھاتا ہے, ایک اپنے کتے کو کھلاتا ہے. ٹھیک ہے, حسن پاک قریب گئے, جا کے پوچھا کہ تو خود تو کھا رہا ہے, مجھے سمجھ آتی ہے کتے کو کیوں کھلا رہا ہے. اس نے کہا میں بھی محتاج ہوں, یہ بھی محتاج ہے, میں بھی ضرورت مند ہوں, یہ بھی ضرورت مند ہے, اس لیے کھلا رہا ہوں, خود بھی کھا رہا ہوں, اس کا پیٹ بھی بھر رہا ہوں. امام حسن پاک اس کی بات بڑی پسند آئی. آپ اس غلام کے مالک کے پاس جاتے ہیں, کہتے ہیں بتا اس حویلی اور اس غلام کی قیمت کتنی ہے, اس حویلی کی جس میں وہ بیٹھا ہے اور اس غلام کی کتنی قیمت ہے. مالک کہتا ہے کہ اتنی قیمت ہے. آپ اس کو عطا فرما دیتے ہیں. عطا فرمانے کے بعد اس غلام کے بعد پاس آتے ہیں, فرمایا جہاں آج سے تو آزاد ہے, سبحان اللہ, آج سے تو آزاد ہے, یہ حویلی بھی تیری ہے, یہ مکان بھی تیرا ہے. آج کے بعد تو غلام بن کے نہیں رہے گا, آزاد بن کے زندگی گزارے گا. اور کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا خوبصورت فرمایا, وَإِنَّ الْحَسَنَ وَالْحُسَيْنَ رَيْحَانَ يَا مِنَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. فرمایا کہ میرا حسن میرا حسین دنیا میں اور آخرت کے اندر میرے پھول ہیں. اور آپ سرکار کی عادت کریمہ تھی, جب شہزادوں کو اٹھاتے تھے نا سونگتے تھے, پہلے سونگتے تھے, پھر چومتے تھے, پھر سینے سے لگاتے تھے. صحابہ نے پوچھا رسول اللہ سونگا تو پھولوں کو جاتا ہے, فرمایا یہ میرے پھول ہیں, سبحان اللہ, یہ میرے پھول ہیں, ان سے جنت کی خوشبو آتی ہے. اور یہ ایسے عظیم پھول ہیں کہ جن کی خوشبو سے کائنات معطر ہے. جیسے ایک شاعر نے کہا تھا, محمد گلستو علی روئے گل, محمد گلستو علی روئے گل, محمد پھول ہے, علی اس پھول کا چہرہ ہے. شدہ فاطمہ درمیاں بوئے گل, حضرت فاطمہ ان دو پھولوں کے درمیان کی خوشبو کا نام ہے. سبحان اللہ. اور آگے فرماتے ہیں چوں عطرش برآمد حسین و حسن, جب ان پھولوں سے رس نکالا گیا, عطر نکالا گیا, تو حسین اور حسن کی تصویر بن گئی. معطر ازا شد زمین و زمن, فرمایا کہ پھر ان کی مہک سے, ان کی خوشبو سے زمین بھی مہک اٹھی اور آسمان بھی مہک اٹھے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, اور یہ تھے پنجتن. پنجتن. ایک مجھے علامہ صاحب کے اجازت دے تو میں بات شیئر کرتا چاہوں. آج یہ تبرک جو ہے فضائل امام حسن علیہ السلام کو تقسیم ہو رہے ہیں. جنت تصور لوگوں کے ہے. مجھے کسی نے پوچھا تھا, میں نے کہا جن کے جنت میں گھر ہوں, جن کے جنت میں گھر ہوں انہیں صحابہ کہتے ہیں, اور جن کے گھروں میں جنت ہوں انہیں آل محمد. سبحان اللہ, کیا بات ہے. اسی نوٹ کے اوپر بہت ہی سارنگیز خوبصورت گفتگو. علامہ صاحب میں چاہتا نہیں ہوں بریک لوں, میرا خدا گواہ ہے, میں چاہتا ہوں یہ جاری رہے, آپ کی گفتگو نہ رکے, لیکن معذرت کے ساتھ میں چھوٹی سی بریک پہ جانا ہے. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں نور رمضان, ہمارے ساتھ رہے گا. ول بی رائٹ بیک آفٹر دس شارٹ کمرشل بریک. اللہ تیرا ہے احسان, روز نمازیں اور قرآن ہے یہ سب روح